अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद असलम हुसैन सियासत की ख़बरों में आप सबका इस्तकबाल करता हूँ। आज 7 फरवरी 2024 है। इस्लामिक तारीख़ के हिसाब से आज 26 रजब 1445 हिजरी है। पेश है आज की कुछ अहम खबरें। हिंदू तंजीमों की जानिब से अब एक नया दावा पेश किया जा रहा है। एक हिंदू तंजीम ने ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह की दरगाह के हिंदू मंदिर होने का दावा करते हुए 9 फरवरी को अजमेर में मार्च निकालने का ऐलान किया। महाराणा प्रताप सेना के तौर पर अपनी शिनाख्त जाहिर करने वाली हिंदू तंजीम ने यह दावा करके एक नए तनाज़े को जन्म देने की कोशिश की है। मशहूर सूफी व बुजुर्ग ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह की राजस्थान के अजमेर में वाक़ दरगाह दर हकीकत एक हिंदू मंदिर है। इस तंजीम के यह दावा करते हुए मार्च निकालने के ऐलान ने खित्ते में फ़िरक़ावाराना कशीदगी के ताल्लुक से खदशात पैदा कर दिए हैं। अजमेर की दरगाह मजहबी हम आहंगी की अलामत के तौर पर अपना एक इम्तियाज़ रखती है और पूरी दुनिया में मशहूर है। यह दरगाह मुख्तलिफ अकायद ही नहीं, मुख्तलिफ मज़ाहिब से ताल्लुक़ रखने वाले अक़ीदतमंदों को भी अपनी तरफ मुतवज्जे करती है। अजमेर की दरगाह सदियों से हिंदुस्तान की सकाफ़ती और मजहबी तनूँ के सबूत के तौर पर जानी जाती है। ताहम महाराणा प्रताप सेना ने दरगाह की तारीख़ी और सकाफ़ती हैसियत को चैलेंज करते हुए दावा किया है कि ऐसे शवाहिद मौजूद है जो बताते हैं कि यह मुकाम असल में एक हिंदू मंदिर था जो एक देवता के लिए वक्फ था। इसका दावा है कि इसे बाद में दरगाह में तब्दील कर दिया गया। इस तंजीम की तरफ से 9 फरवरी को मार्च के ऐलान ने मजहबी रहनुमाओं, उलमा इकराम और मुकामी हुकाम समेत मुख्तलिफ तबक़ों में तशवीश पैदा कर दी है। लोगों को खदशा है कि इस तरह के दावे और अवामी मुजाहरे खित्ते में कशीदगी और फ़िरक़ावाराना इंतशार का बाअस बन सकते हैं। न्यूज़ वेबसाइट मुस्लिम मिरर के मुताबिक इस ऐलान के बाद हुकूमत और इंतज़ामिया सूरत हाल पर गहरी नज़र रखे हुए हैं। नाज़रीन, महाराणा प्रताप सेना के इस नए दावे पर आपकी क्या राय है? कमेंट के ज़रिए ज़रूर बताइएगा। इस खबरनामे को MS एजुकेशन की जानिब से स्पॉन्सर किया जा रहा है। MS Education Academy believes that education is the best gift from parents to their children. That's why we offer a holistic, ethical and fun-filled education to our students. MS Education Academy, preparing world-worthy individuals. Please click the link given in description for more details. मध्य प्रदेश हुकूमत के काबीनी वजीर कैलाश विजयवर्गीय ने कांग्रेस लीडर और साबिक वज़ीर आला कमलनाथ को लेकर एक बड़ा बयान दिया है। उन्होंने कमलनाथ को बासी फल करार दिया। कमलनाथ के बीजेपी में शामिल होने के चर्चे पर विजयवर्गीय ने भी बयान दिया। कैलाश ने कहा कि बीजेपी में कमलनाथ के लिए दरवाजे बंद हैं। विजयवर्गीय ने कहा कि अगर कोई बाजार जाएगा तो वो ताज़ा फल खरीदेगा, कुछ बासी फल खरीदेंगे। हम कमलनाथ को बीजेपी में बिल्कुल नहीं लेंगे। अगर वो आना भी चाहें तो इनके लिए दरवाजे बंद हैं। वज़ीर के कमलनाथ के बारे में कहा जा रहा है कि वो बीजेपी में शामिल हो सकते हैं। ताहम उन्होंने इन बहसों को अफवाहें करार दिया। लेकिन ये भी कहा गया है कि सियासी रहनुमा आज़ाद है और किसी जमात से वाबस्ता नहीं है। कोई भी किसी भी पार्टी में शामिल होने के लिए आज़ाद हैं। लोकसभा इंतखाबात को अब ज़्यादा दिन नहीं रह गए हैं। सभी पार्टियां इंतखाबी तैयारियों में मसरूफ़ हैं। इस दरमियान शरद पवार को इलेक्शन कमीशन ने एक ज़ोरदार झटका दिया है। इलेक्शन कमीशन ने अजीत पवार ग्रुप को असल NCP यानी नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी करार दे दिया है और पार्टी का इंतखाबी निशान घड़ी भी अजीत पवार ग्रुप को सौंप दिया। कमीशन का कहना है कि सभी सबूतों को मद्देनजर रखते हुए यह फैसला किया गया है और साथ ही शरद पवार को नई पार्टी तश्कील देने के लिए 3 नाम पेश करने की हिदायत दी गई। ये नाम 4 शुबे की शाम 4 बजे तक देने होंगे। इंतखाबी कमीशन ने अपने फैसले में साफ तौर पर कह दिया है कि अजीत पवार ग्रुप के पास NCP का नाम और इंतखाबी निशान इस्तेमाल करने का इख्तियार है, क्योंकि असल NCP अजीत पवार का ग्रुप ही है। अजीत पवार ने इस फैसले को पूरी जिम्मेदारी के साथ कबूल करने का ऐलान किया है, जबकि शरद पवार ग्रुप ने इस फैसले को ना मानने, इसे दबाव में किया गया फैसला करार देने और इसके खिलाफ अपनी लड़ाई जारी रखने का ऐलान किया है। उत्तराखंड असेंबली में बीजेपी के वज़ीर आला पुष्कर सिंह धामी ने जय श्री राम के नारों की गूंज के दरमियान यूनिफॉर्म सिविल कोड बिल पेश किया, जिसमें न सिर्फ जबरदस्त इस्लामोफोबिया का मुजाहरा किया गया बल्कि यूनिफॉर्म सिविल कोड का मसौदा तैयार करने वाली कमेटी ने अपना पूरा जोर मुसलमानों के आइली उमूर में छेड़छाड़ पर सर्फ किया। उत्तराखंड असेंबली में यकसा सिविल कोड के नाम पर बिल में कबाइल को मुस्तस्ना रखा गया और बुनियादी तौर पर इसमें मुसलमानों पर तवज्जो मरकूज करते हुए कई ऐसी तजावीज़ पेश की गई जो न सिर्फ मजहब पर अमल पैरा होने की आज़ादी के मुनाफी बल्कि इंतहाई अहमकाना और मज़ाक़ा ख़ैज़ भी है। सुबुकदोश जस्टिस रंजना प्रकाश की सरबराही वाली कमेटी ने
صنفی امتیاز ختم کرنے کے نام پر جہاں قبائلیوں کو چھوڑ کر سبھی کے لیے شادی، بیاہ، طلاق اور وراثت کے قانون کو یکساں بنانے کی تجویز پیش کی، وہیں حلالہ اور عدت پر بھی پابندی عائد کی۔ کمیٹی نے مذائقہ خیز اور احمقانہ طور پر اس کی تجویز پیش کرتے ہوئے یہ نہیں بتایا کہ آیا مسلم خواتین کو طلاق یا شوہروں کے انتقال کے بعد پولیس تلاش کرتی پھرے گی تاکہ اس بات کو یقینی بنائیں کہ وہ 4 ماہ اور 10 دن کا وقفہ یوں ہی نہ گزاریں۔ سول کوڈ کے ضابطے میں کہا گیا ہے کہ مرد اور عورت طلاق لینے کے لیے یکساں وجوہات اور حقوق رکھتے ہیں۔ ایسے میں عورت کی دوبارہ شادی کے لیے ہر قسم کی شرائط ممنوع ہونی چاہیے۔ حلالہ جیسا معاملہ سامنے آنے کی صورت میں 3 سال قید یا 1 لاکھ روپے جرمانہ یا دونوں سزائیں دی جا سکتی ہے۔ اگر شادی شدہ جوڑے میں سے ایک شخص نے دوسرے شخص کی رضامندی کے بغیر اپنا مذہب تبدیل کیا تو دوسرے شخص کو اس شخص کو طلاق دینے اور نان و نفقہ لینے کا پورا حق حاصل ہوگا۔ اتراکھنڈ یونیفارم سول کوڈ کے تمام مذاہب میں شادی کے لیے لڑکیوں کی عمر 18 سال اور مردوں کے لیے 21 سال ہوگی۔ تمام مذاہب میں شادی کی رجسٹریشن لازمی ہے اور رجسٹریشن کے بغیر شادیوں کو تسلیم نہیں کیا جائے گا۔ شادی کے 1 سال تک طلاق کی کوئی درخواست دائر کرنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ مرد اور عورتوں کو طلاق کا مساوی حق حاصل ہوگا۔ لیو ان ریلیشن شپ کا اعلان کرنا ضروری ہے۔ لیو ان رجسٹریشن نہ کرانے پر 6 ماہ کی سزا ہوگی۔ کل ہند مسلم پرسنل لا بورڈ نے اتراکھنڈ اسمبلی میں پیش کردہ یکساں سول کوڈ بل کی مخالفت کی اور اسے مذہبی امور میں مداخلت قرار دیا۔ بورڈ نے قبائلی آبادی کو استثناء دینے کے بعد اس بل کی اہمیت پر سوال اٹھائے۔ اس بل کے تحت کثرت ازواج اور حلالہ پر عملاً پابندی عائد کی گئی ہے، اگرچہ اس کا تذکرہ نہیں کیا گیا۔ کل ہند مسلم پرسنل لا بورڈ کے رکن عاملہ مولانا خالد رشید فرنگی محلی نے کہا کہ جب آپ کہہ رہے ہیں کہ اس قانون سے بعض طبقات کو استثناء دیا جائے گا تو بنیادی طور پر ایسے یکساں سول کوڈ کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اس صورت میں یکسانیت کہاں ہے؟ یونیفارم سول کوڈ کا مطلب یہ ہے کہ ریاست کے ہر ایک شہری پر یکساں قوانین نافذ ہوں گے۔ انہوں نے کہا کہ ہم سب جانتے ہیں کہ دستور میں آرٹیکل 25 کے تحت لوگوں کو مذہبی آزادی دی گئی ہے۔ ہر شہری کو اپنی روزمرہ زندگی میں اپنے مذہب و عقیدے پر عمل کے لیے دستوری حق حاصل ہے۔ پھر کیوں آپ مذہبی امور میں مداخلت کر رہے ہیں؟ آئلی قوانین ہر ایک طبقے کے مذہبی امور سے تعلق رکھتے ہیں۔ اتراکھنڈ اسمبلی میں پیش کیے گئے یونیفارم سول کوڈ پر سیاسی جنگ شروع ہو گئی ہے۔ مسلم تنظیموں اور کئی مذہبی رہنماؤں نے اس فیصلے سے متعلق اتراکھنڈ حکومت کو تنقید کا نشانہ بنایا۔ اتراکھنڈ میں یکساں سول کوڈ نافذ کرنے کے ریاستی سرکار کے فیصلے پر صدر جمعیت علماء ہند مولانا ارشد مدنی نے اپنے شدید رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ ہمیں کوئی ایسا قانون منظور نہیں جو شریعت کے خلاف ہے۔ آج جاری ایک بیان میں کہا کہ مسلمان ہر چیز سے سمجھوتا کر سکتا ہے لیکن اپنی شریعت اور دھرم سے ہرگز کوئی سمجھوتا نہیں کر سکتا۔ انہوں نے کہا کہ اتراکھنڈ میں آج یکساں سول کوڈ کا جو بل منظور ہوا ہے اس میں درج فہرست قبائل کو ہندوستان کے آئین کی دفعہ 366 کے باب 25 کی ذیلی دفعہ 342 کے تحت نئے قانون سے مستثنیٰ کر دیا گیا اور یہ دلیل دی گئی ہے کہ آئین کی دفعہ 21 کے تحت ان کے حقوق کو تحفظ حاصل ہے۔ مولانا مدنی نے سوال کیا کہ اگر آئین کی ایک دفعہ کے تحت درج فہرست قبائل کو اس قانون سے الگ رکھا جا سکتا ہے تو آئین کی دفعہ 25-26 کے تحت ہمیں مذہبی آزادی کیوں نہیں دی جا سکتی، جن میں شہریوں کے بنیادی حقوق کو تسلیم کرتے ہوئے مذہبی آزادی کی ضمانت دی گئی ہے۔ اس طرح دیکھا جائے تو یکساں سول کوڈ بنیادی حقوق کی نفی کرتا ہے۔ اگر یہ یکساں سول کوڈ ہے تو پھر شہریوں کے درمیان یہ امتیاز کیوں ہیں؟ انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہماری لیگل ٹیم اس بل کے قانونی پہلوؤں کا جائزہ لے گی، اس کے بعد قانونی چارہ جوئی کے بارے میں فیصلہ کیا جائے گا۔ قومی دارالحکومت دہلی کے مہرولی علاقے میں دہلی ڈیولپمنٹ اتھارٹی کا بلڈوزر آپریشن سوالوں میں گھرا ہوا ہے۔ سنجے وان کے اندر تقریباً 600 سال پرانی آخوندجی مسجد کے انہدام کا تنازع ابھی تھم ہی نہیں رہا تھا کہ اب معلوم ہوا ہے کہ ڈی ڈی اے نے یہاں بابا حاجی روزبیہ کے مقبرے کو بھی مسمار کر دیا ہے۔ بابا حاجی روزبیہ کو دہلی کے پہلے صوفی بزرگوں میں شمار کیا جاتا ہے، جن کا مزار وہاں سے 30 جنوری کو ہٹا دیا گیا۔ انگریزی اخبار ہندوستان ٹائمز کی ایک رپورٹ کے مطابق ڈی ڈی اے کے ایک سینئر اہلکار نے بتایا کہ سنجے وان کے اندر کئی مذہبی ڈھانچے کو منہدم کر دیا گیا، جس میں 12ویں صدی کا یہ مقبرہ بھی شامل ہے۔ دہلی میں عام آدمی پارٹی کے اہم لیڈروں کے مکانات پر انفورسمنٹ ڈائریکٹوریٹ کی چھاپہ ماری کی گئی۔ اطلاعات کے مطابق ای ڈی نے وزیر اعلیٰ اروند کیجریوال کے ذاتی سیکریٹری ویبھو کمار اور راجیہ سبھا کے رکن این ڈی گپتا کے گھر پر چھاپہ مارا۔ ای ڈی نے یہ کارروائی دہلی جل بورڈ میں بدعنوانی کے معاملے میں کی گئی۔ ویبھو کمار اور دہلی جل بورڈ کے سابق رکن شلبھ کمار کے علاوہ کچھ دیگر سیاستدانوں کے ٹھکانوں پر ای ڈی نے چھاپے ماری کی ہے۔ رپورٹ کے مطابق مرکزی ایجنسی دہلی جل بورڈ کے ٹینڈر کے عمل میں بے ضابطگیوں کی تحقیقات کر رہی ہے۔ کارروائی کی بنیاد پر سی بی آئی کی ایف آئی آر ہے، جس میں الزام عائد کیا گیا ہے کہ دہلی جل بورڈ کے افسران نے الیکٹرو میگنیٹک میٹروں کی فراہمی، ان کی تنصیب، جانچ اور کمیشن کے لیے ٹینڈر دیتے وقت کمپنی کو فائدہ پہنچایا۔ ای ڈی کی جانچ میں الزام ہے کہ
जी इंफ्रास्ट्रक्चर लिमिटेड ने जाली दस्तावेजात पेश करके टेंडर हासिल किया। गुजरात एटीएस के जरिए गिरफ्तार किए गए मुफ्ती मोहम्मद सलमान अज़हरी को गुजरात के जूनागढ़ की मुकामी अदालत में पेश किया गया था, जहां कई घंटों तक वकला की बहस सुनने के बाद मजिस्ट्रेट ने मुफ्ती अज़हरी को एक दिन के लिए पुलिस तहवील में भेज दिया। इस दौरान मंगल को गुजरात के कुछ इलाके में मुफ्ती सलमान अज़हरी के खिलाफ इश्तियाल-अंगेज़ तकरीर करने की एक दीगर FIR दर्ज की गई। इस तरह इनके खिलाफ गुजरात में 2 FIR दर्ज हो गई है। मुफ्ती अज़हरी की तहवील हासिल करने की दरख्वास्त पर समाअत के दौरान कमरा अदालत में मौजूद ज़राए ने मीडिया को बताया कि यह मामला मजिस्ट्रेट SK पठान के रूबरू पेश हुआ था। यहाँ सरकारी वकील ने मुफ्ती सलमान को 10 दिनों के लिए पुलिस तहवील में देने का मुतालबा किया था, लेकिन इनके वकला ने पुरजोर मुखालिफत की। इनके वकला इब्तिदा से इस बात पर जोर दे रहे हैं कि इन्हें सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइन की खिलाफ वर्जी करके गिरफ्तार किया गया है, इसलिए इनकी गिरफ्तारी को गैर कानूनी करार देते हुए पुलिस तहवील में ना भेजा जाए। यूनिफॉर्म सिविल कोड पर रद्दअमल का इजहार करते हुए ऑल इंडिया डेमोक्रेटिक फ्रंट के सरबराह मौलाना बदरुद्दीन अजमल ने कहा कि इसको कूड़ेदान में फेंक दिया जाना चाहिए। उन्होंने कहा कि जब हुकूमतें कुछ करने में नाकाम हो जाती है तो इस तरह का काम करने की कोशिश करती है। उन्होंने हिंदुस्तान को रंगीन बाग से तशबीह देते हुए कहा कि यूनिफॉर्म सिविल कोड को कूड़ेदान में फेंक दिया जाना चाहिए, क्योंकि सिर्फ एक फूल वाला खूबसूरत बाग ज़्यादा देर तक खूबसूरत नजर नहीं आएगा। उन्होंने मजीद कहा कि हिंदुस्तान में तमाम मज़ाहिब सकाफत के लोग रहते हैं, यही हमारी खूबसूरती है। अगर फितरत के खिलाफ कुछ किया गया तो ये ज़्यादा देर तक जारी नहीं रहेगा। आसाम के वज़ीर-ए-आला हेमंत बिस्वा शर्मा भी वज़ीर-ए-आज़म मोदी को खुश करने के लिए ऐसा कुछ ना कुछ करते रहते हैं। कांग्रेस लीडर इमरान प्रताप गनी ने यूनिफॉर्म सिविल कोड पर पुष्कर सिंह धामी सरकार को सख्त तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा कि रियासत में बीजेपी हुकूमत ख्वातीन के तहफ़्फ़ुज़ से लेकर हर मिहाज पर बुरी तरह नाकाम हो चुकी है और इसके पास कुछ नहीं बचा। ऐसे में वो यूनिफॉर्म सिविल कोड लाकर आम इंतखाबात जीतना चाहती है। उन्होंने कहा कि हिंदुस्तान मुख्तलिफ रंगों और फूलों से महकता मुल्क है, इसको एक रंग से नहीं रंगा जाना चाहिए। इमरान प्रताप गिरी ने कहा कि रियासत के नौजवानों में अग्निवीर स्कीम के ताल्लुक से सख्त गम व गुस्सा है। उन्होंने कहा कि बीजेपी ये तरीके भी आजमा कर देख ले, लेकिन वो उत्तराखंड में बुरी तरह शिकस्त से दोचार होगी। तेलंगाना कानून साज असेंबली का 8 फरवरी से शुरू होने वाला बजट इजलास हंगामा खैज साबित होगा। बरसर इख्तियार कांग्रेस और अहम अपोजिशन BRS ने हुकूमत के पहले बजट सेशन में एक दूसरे को घेरने की तमाम तैयारियां मुकम्मिल कर ली है और कई अहम मसाइल पर ऐवान में गर्मा गर्म मुबाहस का इम्कान है। बजट सेशन का 8 फरवरी सुबह 11:30 बजे आगाज़ होगा और गवर्नर तेलंगाना डॉक्टर T. सौंदरराजन असेंबली और कौंसिल के मुश्तरका इजलास से खिताब करेंगे। गवर्नर के खुतबे को रियासती काबीना ने मंजूरी दे दी है और गुज़िश्ता तजुर्बे की बुनियाद पर गवर्नर के खुतबे में साबिक़ हुकूमत को तनकीद का निशाना बनाए जाने के क़वी इम्कानात है। सियासी मुबस्सिरीन के मुताबिक गवर्नर के खुतबे से ही ऐवान में सियासी माहौल गर्म हो जाएगा। गवर्नर ने यौम जमहूरिया के मौके पर खिताब में साबिक़ KCR हुकूमत को सख्त तनकीद का निशाना बनाया था। इसी तरह का खुतबा गवर्नर दोनों ऐवानों से खिताब के दौरान पेश कर सकती है। BRS ने गवर्नर के खुतबे के दौरान ऐवान में मौजूदगी के बारे में कतई फैसला नहीं किया। पार्टी के बाद अरकान असेंबली गवर्नर के खुतबे के बाइकाट की तजवीज़ पेश कर रहे हैं, जबकि दीगर अरकान की राय है कि ऐवान में मौजूद रहते हुए गवर्नर के मुखालिफ रिमार्क्स पर हंगामा किया जाए। तेलंगाना के वज़ीर-ए-आला रेवंत रेड्डी रांची और दिल्ली के 2 रोज़ा दौरे के बाद आज हैदराबाद वापस हुए। रेवंत रेड्डी ने डिप्टी चीफ मिनिस्टर मल्लू भट्टी विक्रमार्का और रियासती वजीर P. श्रीनिवास रेड्डी के हमरा रांची में कांग्रेस कायद राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा में शिरकत की। शाम में नई दिल्ली में चीफ मिनिस्टर ने साबिक़ सदर कांग्रेस सोनिया गांधी से मुलाकात की और तेलंगाना से लोकसभा चुनाव में हिस्सा लेने की दावत दी। उन्होंने रियासत में 6 जमानतों पर अमलावरी और BC तबक़ात की मरदमशुमारी जैसे फैसलों से वाकिफ कराया। BRS MP डॉक्टर वेंकटेश की कांग्रेस में शमूलियत के बाद चीफ मिनिस्टर सह-पहर हैदराबाद वापस हो गए। चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी ने खामोशी के साथ भारत राष्ट्र समिति को एक बड़ा झटका देते हुए सबको हैरत में मुब्तला कर दिया। असेंबली इंतखाबात में कामयाबी के बाद सबकी नजरें BRS अरकान असेंबली पर थी, लेकिन BRS रुकन पार्लियामेंट वेंकटेश नेता ने कांग्रेस में शमूलियत इख्तियार करके सबको चौंका दिया। तेलंगाना में कांग्रेस को इख्तियार मिलने के बाद कहा जा रहा था कि हुकूमत की जानिब से BRS अरकान असेंबली को पार्टी में शामिल करने इक़दाम किए जाएंगे, लेकिन दिल्ली में पार्लियामेंट बजट इजलास के दौरान पेद्दापल्ली लोकसभा के BRS रुकन पार्लियामेंट ने चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी, डिप्टी चीफ मिनिस्टर मल्लू भट्टी विक्रमार्का, मल्लू रवि वामशी चंद्र रेड्डी के हमरा कांग्रेस जनरल सेक्रेटरी KC वेणुगोपाल से मुलाकात करके कांग्रेस में शमूलियत अख्तियार कर ली। रुकन पार्लियामेंट पेद्दापल्ली की कांग्रेस में शमूलियत के साथ ही BRS को एक बड़ा झटका लगा, क्योंकि किसी ने तसव्वुर नहीं किया था कि मौजूदा रुकन पार्लियामेंट कांग्रेस में शामिल होंगे।
کانگریس میں شمولیت کے بعد رکن پارلیمنٹ وینکٹیش نیتا نے چیف منسٹر تلنگانہ و دیگر قائدین کے ہمراہ صدر کل ہند کانگریس ملکارجن کھڑگے سے ملاقات کر کے اپنے فیصلے سے واقف کرایا۔ حیدرآباد سٹی پولیس نے سابق رکن اسمبلی بودھن عامر شکیل کے خلاف لک آؤٹ نوٹس جاری کیا ہے۔ کل اس معاملے میں انسپکٹر کی گرفتاری کے بعد کیس نے ایک نیا موڑ لے لیا۔ عامر شکیل کے فرزند راہل کو فرار کروانے اور مقدمے میں مبینہ مدد کے الزام میں تاحال 2 انسپکٹرز معطل کر دیے گئے۔ مفرور سابقہ انسپکٹر پولیس پنجاگٹا درگا پرساد کو پولیس نے گرفتار کر لیا اور پولیس نے راہل خان کے والد عامر شکیل کے خلاف نوٹس جاری کر دی۔ پولیس نے جوبلی ہلز پولیس کے سال 2022 کے مقدمے میں دوبارہ تحقیقات کا اشارہ دیا ہے، جس میں راہل کے رول کا شبہ ہے۔ تلنگانہ حکومت نے مزید 2 ضمانتوں پر جاریہ ماہ سے عمل کا فیصلہ کیا ہے، جس کا اعلان اسمبلی میں چیف منسٹر ریونت ریڈی کریں گے۔ پکوان گیس سلنڈر کی 500 روپے میں سربراہی اور 200 یونٹ ہر ماہ مفت برقی کی سربراہی کے لیے حکومت نے استفادہ کنندگان کے انتخاب کے لیے گائیڈ لائنز تیار نہیں کیے ہیں۔ عہدیداروں کو ہدایت دی گئی ہے کہ وہ استفادہ کنندگان کی اہلیت کا تعین کریں اور اس بات کو یقینی بنایا جائے کہ صرف غریب اور مستحق افراد حکومت کی ضمانتوں سے فیضیاب ہو سکیں۔ ذرائع نے بتایا کہ حکومت نے 2 ضمانتوں سے استفادے کے لیے راشن کارڈ کی شرط رکھی ہے۔ سفید راشن کارڈ کے حامل خاندان مستفید ہو پائیں گے۔ کابینہ نے اہلیت پر کوئی فیصلہ نہیں کیا، تاہم عہدیداروں سے کہا گیا ہے کہ غریب اور مستحق خاندانوں کو یہ دونوں سہولتیں فراہم کی جائے۔ ذرائع نے بتایا کہ عہدیدار دونوں اسکیمات کے امکانی استفادہ کنندگان کا تعین کرنے میں مصروف ہیں اور مختلف محکمہ جات سے تفصیلات حاصل کی جا رہی ہے۔ پرجا پالانہ میں 1 کروڑ سے زائد درخواستیں داخل کی گئی۔ ریاست میں گھریلو گیس کنیکشن کی تعداد 1 کروڑ 28 لاکھ ہے۔ ان میں اہل خاندانوں کی نشاندہی کی جائے گی۔ فوڈ سیکیورٹی کے تحت جاری کیے گئے کارڈز کی حقیقی تعداد کا پتہ چلانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ تلنگانہ کے ڈائریکٹر جنرل پولیس روی گپتا نے 8 نئے بھروسہ سینٹرز کا افتتاح انجام دیا۔ یہ بھروسہ سینٹرز بھدراجی کتا گوڑم، جگتیال، جنگاؤں، منچریال، ملگ، ناگر کرنول، پیداپلی اور وناپرتی میں قائم کیے گئے ہیں۔ ڈی جی پی نے ان 8 نئے قائم شدہ بھروسہ سینٹرز کا اپنے دفتر سے ورچوئل طریقے سے افتتاح کیا۔ اس موقع پر ڈی جی پی نے کہا کہ بھروسہ سینٹرز متاثرہ خواتین میں اعتماد بحال کرنے میں معاون ثابت ہو رہے ہیں اور بھروسہ سینٹرز میں ماہر کونسلر کی مدد سے متاثرین کی کونسلنگ کرتے ہوئے ان میں مستقبل کے تعلق سے امید پیدا کی جا رہی ہے۔ تلنگانہ ہائی کورٹ نے مشیر آباد میں سڑک پر تعمیر کردہ مسجد اور مندر کے ساتھ دیگر غیر مجاز قبضے ختم کرنے کی متعلقہ تحصیلدار کو ہدایت دی۔ مشیر آباد کے تحصیلدار نے منگل کو ہائی کورٹ کو اطلاع دی کہ مشیر آباد روڈ سے قبضے ہٹا دیے گئے ہیں اور اس جگہ کو GHMC کے حوالے کر دیا گیا۔ شتابدی نیلائم فلیٹ اونرز ویلفیئر ایسوسی ایشن نے 1 اپریل 2022 کو مشیر آباد روڈ پر جناپریا اپارٹمنٹس کے قریب قبضوں کو ہٹانے کے لیے ہائی کورٹ کو دیے گئے تیقن پر عمل درآمد نہ کرنے کے خلاف توہین عدالت کی درخواست دائر کی۔ جسٹس ابھینند کمار شاولی اور جسٹس راجیشور راؤ پر مشتمل بینچ نے اس کیس کی سماعت کی۔ اس کیس کے سلسلے میں GHMC کمشنر اور کلکٹر جو گزشتہ نومبر کو شخصی طور پر عدالت میں حاضر ہوئے تھے، انہوں نے ہائی کورٹ کو یقین دلایا کہ وہ ان غیر مجاز قبضوں کو ہٹا دیں گے۔ تحصیلدار نے ہائی کورٹ کو بتایا کہ عدالت کے حکم کے مطابق جناپریا اپارٹمنٹس میں سڑک کے دونوں اطراف سے غیر مجاز قبضے ہٹا دیے گئے ہیں اور توہین عدالت کی درخواست خارج کر دی جائے۔ انہوں نے کہا کہ سڑک پر مسجد اور مندر بھی تعمیر کیا گیا ہے، جس پر ہائی کورٹ نے تحصیلدار کو ہدایت دی کہ مسجد اور مندر کو بھی ہٹا دیا جائے۔ عدالت نے سماعت ملتوی کرتے ہوئے تمام ملبہ ہٹانے اور 3 ہفتوں میں عمل درآمد رپورٹ پیش کرنے کی ہدایت دی۔ TRS کی رکن کونسل کویتا نے چیف منسٹر ریونت ریڈی کے خلاف فوجداری مقدمہ درج کرنے کا مطالبہ کیا۔ کویتا نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر BRS کے سابق رکن اسمبلی و دلت لیڈر بلکا سمن کے خلاف FIR درج کرنے پر اپنے شدید رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ سب سے پہلے چیف منسٹر ریونت ریڈی کے خلاف FIR درج کرنی چاہیے، جنہوں نے سابق چیف منسٹر و صدر BRS چندرشیکھر راؤ کے خلاف نازیبا ریمارکس کیے تھے۔ کویتا نے انتباہ دیا کہ اگر ریونت ریڈی کے خلاف FIR درج نہیں ہوتی ہے تو ایسی صورت میں وہ عدالت سے رجوع ہوں گی۔ اکبر الدین اویسی قائد مجلس لیجسلیٹو پارٹی نے چیف منسٹر ریونت ریڈی سے نمائندگی کی ہے کہ شب معراج النبی صلی اللہ علیہ وسلم ماہ رمضان المبارک کے دوران رات بھر دکانات اور ہوٹلیں کھلے رکھنے اور ماہ رمضان کے پیش نظر شہر حیدرآباد GHMC کے حدود میں واقع تمام مساجد کے اطراف و اکناف درکار ترقیاتی کاموں کی تکمیل کروائی جائے۔ اکبر الدین اویسی نے چیف منسٹر سے خواہش کی کہ وہ متعلقہ عہدیداروں کو ہدایت جاری کریں کہ ریاست بھر میں مساجد کے اطراف کام انجام دیے جائیں۔ اکبر الدین اویسی کی جانب سے جعفر حسین معراج رکن اسمبلی یاقوت پورہ اور مرزا ریاض الحسن آفندی رکن کونسل مجلس نے سیکریٹریٹ میں دفتر چیف منسٹر میں سیکریٹری برائے چیف منسٹر
شاہنواز قاسم IPS سے ملاقات کرتے ہوئے اکبر الدین اویسی کی نمائندگیوں پر مشتمل مکتوبات ان کے حوالے کیے۔ اکبر الدین اویسی نے چیف منسٹر کو مطلع کیا کہ 7 فروری کو شب معراج النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اہتمام کیا جا رہا ہے۔ اس موقع پر بڑی تعداد میں مسلمان مساجد میں عبادت کرتے ہیں۔ مجلسی قائد نے چیف منسٹر کو بتایا کہ 7 فروری کو رات بھر دکانات اور ہوٹلیں کھلے رکھنے کے تعلق سے انہیں عوام سے کئی نمائندگیاں موصول ہوئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ عوام کی بڑی تعداد رات کے اوقات میں مساجد میں عبادت کے لیے جاتے ہیں اور یہ مسلمانوں کے لیے ایک اہم شب ہے۔